वसल्लम के मुआफिजों पर बराह रास्त सीधी गोली चलाने का जिन्होंने हुक्म दिया और फिर इस ज़ुमरे में मुसलमान चारों सूबों में शहीद हुए और कई हज़ार मुसलमान ज़ख्मी हुए, इस लादीन और फ़िरौनी और इमरानी हुकूमत की इस नाअहली और दीन से बेजारी की वजह से मुसलमानों पर गोली चलाई गई। हम इसकी मज़म्मत भी करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे नाइल हुकूमत को नेस्तो नाबूद फरमाए, अल्लाह ताला इनको इबरत का निशान बनाए और शुहदा के दरजात को बुलंद करे और प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े तुफ़ैल अल्लाह ताला पाकिस्तान को निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान का मुक़द्दर बनाए, पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा कायम हो ताकि लादीनियत से छुटकारा पाए। कारी साहब से गुजारिश है कि आप दुआ करें। स्पीकर, मां पंहिंजी क़ाइद शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद राणी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, शहीद मीर मुर्तज़ा भुट्टो, शहीद शाहनवाज़ भुट्टो, मादरे जमहूरियत मोहतरमा नुसरत भुट्टो जी दर्जा दे बुलंदी जे लाइ दुआ। सर, मुंहिंजो मामो रफ़ीक अहमद सियाल गुज़िरियल हफ़्ते डेथ करे विया, उन्हनि जी दर्जा दे बुलंदी जे लाइ दुआ। नामूस रिसालत जेको धरणो हुयो उन ते जहिड़े तरीक़े सां बर्बरियत सां उन ते हमला कया विया ऐं उन में 800 माण्हू जेके ज़ख़्मी थिया, 4 पुलिस एहलकार शहीद थी विया। उन्हनि जे जेके ज़ख़्मी थिया आहिनि उन्हनि जे सिहतयाबी लाइ दुआ ऐं जेके शहीद थी विया, जेके हिन हुकूमत ज़ालिम हुकूमत बर्बरियत वारो रवै रखियो उन जे लाइ दर्जा दे बुलंदी जे लाइ दुआ। सर, अफ़सार आलम जेको सीनियर सहाफ़ी राति उन ते कातिलाना हमिलो थियो, मां उन कुदे ऐं बर्बरियत वारे कम जी मां भरपूर तरीक़े सां मज़म्मत थी कयां। महिरबानी। जी सर। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं 1 मिनट की खामोशी के हाँ इनका थैंक यू सर। सबसे पहले तो तमाम जो हम सब बैठे हैं सबको रमज़ान की मुबारकबाद और कोरोना के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने में इसका ख़ात्मा करे। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के से ताल्लुक़ रखने वाले आई रहमान की हाल में ही रलहत हुई है, इंतकाल हुआ है, उनकी मग़फ़रत के लिए दुआ, उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। थैंक यू। मैं भी ह्यूमन राइट कमीशन के जो बानी थे आई रहमान साहब, उनकी मग़फ़रत के लिए दुआ की अपील करूंगी। उसके साथ साथ पिछले दिनों शिकारपुर में एक वाक़या हुआ जिसमें एक हिंदू ताजिर शंकर लाल को गोली मार के मार दिया गया है, उनके लिए भी 1 मिनट की खामोशी। और इसके साथ पिछले दिनों एक अशोक कुमार पुलिस इंस्पेक्टर थे जो सन 2019 में बेनज़ीर साहिबा की बरसी के वक्त वापसी पे कानवाई में आ रहे थे और एक्सीडेंट हुआ और तवील अलादत के बाद उनका इंतकाल हो गया है। उनके लिए भी 1 मिनट की खामोशी की मैं दरख्वास्त करूँगी। थैंक यू सो मच स्पीकर साहब। सर, सबसे पहले तो रमज़ान का बाबरकत महीना, रमज़ान के बाबरकत महीने के हवाले से अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। मौलवी साहब इसके हवाले से ज़रूर दुआ कीजिएगा। इसके अलावा सर, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहाँ के मालिक जिनकी रहमत और उनकी शख्सियत हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारे माँ बाप भी कुर्बान। उनकी नामूस रिसालत के लिए जो धरना लगा उसमें काफ़ी मुसलमान शहीद हो गए, उनके लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। मौलवी साहब जो पुलिस वाले भी शहीद हुए उनके लिए भी दुआ। इसके अलावा सर, पीर सिबकतुल्लाह शाह राशिदी पीर पागारो, मौजूदा पीर पागारो साहब की अहलिया का इंतकाल हो गया,
गुज़िश्ता दिनों उनके लिए दुआए मग़फ़िरत। इसके अलावा सर मारूफ आलम दीन मौलाना ओन मोहम्मद नकवी का इंतकाल हो गया, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की अपील है। इसके अलावा सर कराची प्रेस क्लब के सहाफ़ी फसाहत मुहिद्दीन का इंतकाल हो गया, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत। अच्छा, सीनियर सहाफ़ी ज़िया शाहिद का भी इंतकाल हो गया इन दिनों, उनके लिए भी दुआए मग़फ़िरत। पूरे पाकिस्तान दो चांडियो हमारे बहुत पुराने सीनियर सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं टाइम न्यूज़ के, उनके चचा का इंतकाल हो गया, उनके लिए भी दुआए मग़फ़िरत की अपील है। इसके अलावा सर पूरे पाकिस्तान में एक और सीनियर सहाफ़ी फसाहत प्रेस क्लब के मेंबर भी रह चुके हैं, उनका भी गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हो गया, उनके लिए भी दुआए मग़फ़िरत की अपील है। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने भी लोग कोरोना जैसी तीसरी लहर को मुंह दे रहे हैं, उसके हवाले से दुआ ज़रूर कीजिएगा। जो भी इस कोरोना की वबा में जिनकी डेथ हो गई, उनके लिए हमारे फ़ौज के जितने भी शहीद, उनके लिए दुआ, पैरामेडिक्स हैं, हेल्थ के हवाले से जितना इंतकाल हो गया है, और बहुत सारे लोग बीमारियों से और मुख्तलिफ गुर्बत के हवाले से इस दुनिया से चले गए, उन सब के लिए दुआ, और जो बीमार हैं उनके लिए दुआए सेहत। बहुत शुक्रिया। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। मैं दरख्वास्त करता हूँ 1 मिनट की खामोशी इंजीनियर हरीश कुमार के लिए, जो कि चाइना से मास्टर्स करके आए थे और थरकोल ब्लॉक 1 में एक दिन उनको जॉब लगी, दूसरे दिन वहाँ इंतकाल हो गया है। तो और इसके साथ साथ मैं एनर्जी मिनिस्टर से दरख्वास्त करता हूँ कि उनके जो पेरेंट्स हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, उसकी इंक्वायरी की जाए कि उनकी डेथ कैसे हुई। थैंक यू। सर, हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीज़न के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी यूथ विंग के पीर अफाक जान सरंदी के बेटे का आज ऑपरेशन है NICVD में, 5 साल का बच्चा है। तो मैं मौलवी साहब से गुजारिश करूंगा उनके लिए भी दुआ करें। हमारे चेयरमैन दौलतपुर के एक्स चेयरमैन रहे हैं शफ़ी मोहम्मद लगारी, कोरोना से उनकी डेथ हो गई है, उनके लिए भी दुआ करें। हमारे पार्टी के फारूक चिश्ती साहब हैं, उनके बड़े भाई का इंतकाल हो गया, उनके लिए भी दुआ करें। और नियाज़ पठान साहब की वालदा का इंतकाल हो गया, उनके लिए भी दुआ करें। शुक्रिया। शुक्रिया स्पीकर साहब। सबसे पहले तो मैं एक दुआ की अपील ये करता हूँ कि जो लाहौर का जो वाक़या हुआ उसमें पुलिस एहलकार शहीद हुए और दूसरे हमारे मुसलमान भाई शहीद हुए, उन सब के लिए खुसूसी दुआ। और मैं मौलवी साहब से ये भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अल्लाह पाक आप ये भी दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें हिदायत दे, आपस में इस्लाम के नाम पे डिवीज़न ना हो, हम मुसलमान मिलकर इस मुल्क में मिलजुल कर रहें और किसी डिवीज़न का शिकार ना हो। इसके साथ साथ मेरे हल्के में अपर गिजरी के अंदर अरशद साहब जो हमारे दरीना सीनियर कारकुन हैं वो बीमार हैं, उनके लिए खुसूसी दुआ। अफसार आलम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी भी सेहत के लिए खुसूसी दुआ की अपील है। इसके अलावा पीर बगारा साहब, बड़े पीर बगारा साहब की अहलिया का गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हो गया था, उनकी मग़फ़िरत के लिए भी खुसूसी दुआ। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया स्पीकर साहब। दुआ की दरख्वास्त है। सबसे पहले तो शोहदा लाहौर यतीम खाना चौक नामों से रिसालत के जो शोहदा हैं उन सब के लिए अल्लाह ताला उनकी शहादत को कबूल फ़रमाएँ, उनके दर्जात बुलंद फ़रमाएँ और आला इल्लीन में उनको जगह अता फ़रमाएँ। दूसरी बात ये कि नामूस रिसालत और हुर्मत रसूल के लिए सरकर्दा जितने मुसलमान इस वक्त मौजूद हैं और वो पूरी उम्मत की तरफ से ये हक़ अदा कर रहे हैं, उनकी साबित कदमी के लिए दुआ की दरख्वास्त है। पीर पगाड़ा साहब की अहलिया का गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हो गया, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत की दरख्वास्त है। ओन नकवी साहब आलम दीन, उनका इंतकाल हो गया, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत की दरख्वास्त है। सहाफ़ी हमारे हैं ज़िया शाहिद साहब, मुहिउद्दीन साहब, इनके लिए दुआ मग़फ़िरत की दरख्वास्त है। और ह्यूमन राइट्स के आई रहमान साहब का गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हुआ है, उनके लिए भी दुआ मग़फ़िरत की दरख्वास्त। जी रहमू साहब। थैंक यू सर। सबसे पहले तो पीर साहब पगारों के अलिया का इंतकाल हुआ है, उनके लिए फातह खाने, नासिर दुरानी
ان کے لیے فاتح خانے. اور سر جو لاہور میں انسیڈنٹ ہوا ہے اس میں جتنے بھی شہید ہوئے ہیں ان سب کے لیے فاتح, اور جو ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے پولیس والے بھی شہید ہوئے ہیں ان کے لیے بھی فاتح خانے. مہربانی سائیں. پاکستان مسلم لیگ جو کارکن جंहिं हिन दौर में जेल बि कटियो ना की FIR में, उन जो थरी मीरवाह में इंतकाल थी वियो आहे. मग़फ़रत जे लाइ दुआ. अब्दुल मजीद ख़ासकेली. हमारे साबका टाउन इंचार्ज हैं हफीज़ अंसारी भाई, गुज़िश्ता रोज़ उनकी वालदा का इंतकाल हो गया था. गुजारिश करूँगा कि उनकी वालदा की मग़फ़िरत के लिए दुआ करवाइए. शुक्रिया मोहतरम स्पीकर साहब. ऐवान कुरैश के सदर हैं हाजी इसाक साहब, उनकी वालदा का इंतकाल हुआ है, उनके लिए दुआ. उनके लिए आप लोगों को कहीं जाना तो नहीं है ना, सबको टाइम मिलेगा, सो डोंट वरी. पाकिस्तान के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए दुआ. मशहूर आलिम दीन मौलाना ओन मोहम्मद नकवी इस दार फ़ानी से कूच कर गए, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत. सीनियर सहाफ़ी और एंकर सलीम साफ़ी की वालदा गुज़िश्ता दिनों इंतकाल फरमा गईं, उनके लिए भी दुआ ए मग़फ़िरत. सर, इस वक्त पूरी दुनिया कोविड का शिकार हुई है और तीसरी लहर से पाकिस्तान भी बेइंतहा मुतासिर हो रहा है. अल्लाह ताला से ये ख़ास तौर पे दुआ की जाए कि अल्लाह ताला इस वायरस को, इस कोविड को मुकम्मल तौर पे इस दुनिया से ख़त्म करें. तमाम मुसलमानों समेत तमाम जितने भी लोग हैं पूरी दुनिया के, सब इससे महफूज रहें. साथ साथ MQM पाकिस्तान के असीर और लापता साथियों के लिए दुआ कि अल्लाह ताला असीरों को रिहाई और लापता साथियों की बाज़याबी के लिए असबाब बना दें. आमीन. थैंक यू स्पीकर साहब. कारी साहब से दुआ की दरख्वास्त है. साबिक IG KP के नासर खान दुरानी के लिए, जिनका कोर्ट से इंतकाल हुआ है, उनके लिए दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाएँ. सीनियर जर्नलिस्ट सलीम साफ़ी की वालदा का इंतकाल हुआ है, उनके लिए दुआ कि उन्हें अल्लाह ताला जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाएँ. हमारे साबिक अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी साहब के मामू का इंतकाल हुआ है, उनके लिए दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाएँ. लाहौर वाक़ई में जितने भी शहरी शहीद हुए और जितने भी पुलिस वाले शहीद हुए, उनके लिए दुआ, और ख़ासकर जो ज़ख्मी हैं उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द सेहतयाब करें. शुक्रिया स्पीकर साहब. साबिक IG पुलिस KP नासिर दुरानी का इंतकाल हो गया है, उनकी मग़फ़िरत और उनके अहले खाना को सब्र की दुआ अता करें. शुक्रिया. शुक्रिया स्पीकर साहब. इस वक्त मुल्क में कोरोना की वजह से जो हलाकत खेजियाँ जारी हैं, इस मूजी बीमारी के सबब बेताशा लोग अल्लाह को प्यारे हो गए. उनके लिए खुसूसी दुआ, और जो बीमार हैं उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें इस मूजी बीमारी से हमारे मुल्क को निजात दिलाए. और सर, इस माह रमज़ान में बहुत सारे लोगों के इस दुनिया से रुखसत होने की इतलात मिली है. अल्लाह ताला उन सब के दर्जात बुलंद फरमाए. मुमताज़ आलिम दीन और नकवी साहब हैं, वो भी हमसे बिछड़ गए. पीर साईं पगारे साहब की अहलिया का इंतकाल, उनकी मग़फ़िरत की भी दुआ. हमारे बहुत प्यारे सहाफ़ी दोस्त फसाद भाई बड़े हंसमुख थे, वो भी 2 रोज़ कबल अल्लाह को प्यारे हो गए. तो इस माह रमज़ान में फिरदौस नकवी साहब के मामू का इंतकाल हुआ. हमारे साबिक़ अपोजिशन लीडर, बेताशा लोग इस दुनिया से चले गए. खुसूसन हमारे प्यारे नबी के लिए जो एहतिजाजी मुजाहरे फ्रांस के ख़िलाफ़ पाकिस्तान में हुए, उसमें भी हमारे बहुत मुसलमान भाई शहीद हुए और पुलिस एहलकार भी उसमें शहीद हुए. उन सब के लिए दर्जात की बुलंदी की दुआ कि अल्लाह ताला उन सब के दर्जात बुलंद करे. थैंक यू स्पीकर साहब. स्पीकर साहब, मैं ख़ास तौर से फिरदौस शमीम नकवी के मामू का इंतकाल हुआ है लाहौर में, उनके लिए, और हमारे जितने भी मुसलमान भाई पिछले गुज़िश्ता दिनों शहीद हुए हैं लाहौर में और थ्रू आउट पाकिस्तान, उनके लिए. और ये जो वबा आई है अभी 3rd स्ट्रेन इंडिया से जो
پھیل رہا ہے پورے دنیا میں، بالخصوص انگلینڈ میں اور اب ادھر سے باقی دنیا میں، اس کے لیے لوگوں کو خیال رکھنے کی بہت ضرورت ہے، اور دعا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان اتنا افیکٹ نہیں ہو جس طرح لاسٹ ویوز میں ہوا ہے، اور لوگوں کو جلدی صحت یابی ہو انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ جی سر، تھینک یو سر۔ سب سے پہلے تو ناصر درانی صاحب ایکس آئی جی کے پی، ان کے لیے کرونا میں جو ویو ہے جس کے ساتھ جتنے لوگ زیر علاج ہیں اور جتنے لوگوں کی وفات ہو گئی ہے، اور سر اس کے ساتھ ساتھ نہایت ہی افسوس سے نواب شاہ میں ایک آدمی سانپ کی ویکسین نہ ملنے پہ اس کی وفات ہو گئی۔ اللہ میاں ہدایت دے سندھ حکومت کو کہ کتے کاٹنے کی ویکسین کے ساتھ ساتھ سانپ کاٹنے کی ویکسین بھی دیں۔ اور کشمور میں ایک ڈاکٹر نے 3 مہینے سیلری نہ ملنے پہ بیچارے نے خودکشی کر لی، دلی ہمدردی اس کے اہل خانہ کے ساتھ، اور اللہ میاں پھر حکومت سندھ کو ہدایت دے کہ وہ بوقت جو ہے یہ ویکسینز بھی مہیا کریں اور اپنے جو امپلائیز ہیں ان کو سیلریز بھی دیں۔ شکریہ۔ تھینک یو سر۔ خیرپور میرس میں بس ऐं वैन जे एक्सीडेंट में 6 माण्हू अजल जो शिकार ऐं केतिरा ई ज़ख़्मी थिया आहिनि। उन्हनि जे लाइ जेके मरी चुका आहिनि उन जे लाइ दुआ मग़फ़िरत, ऐं जेके ज़ख़्मी आहिनि उन्हनि जे लाइ दुआ सेहत जे लाइ अर्ज़ु कयो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ دعاء الفاتحة۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا إله العالمين يا رب العالمين۔ جے تبا موت یا شہادت موت یا عزت ما بمبرن جن جلا ناموس رسالت یا اللہ کرونے مبتلا جے کے بھی مریان یا شہید یا اللہ سمورن جی بخشش فرما، اللہ سمورن جی بخشش فرما، اللہ سمورن جی مغفرت فرما، اللہ سمورن کے جنت الفردوس نصیب فرما، اللہ سمورن کے تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی شفاعت کبرا نصیب کرے، جنت میں اعلیٰ درجہ نصیب فرما۔ اللہ جے کے روڈا سے میں اسپتال بیمار یا کرونا مبتلا اللہ انہوں کے شفا کلی نصیب فرما۔ اللہ ملک پاکستان عوام جی حفاظت فرما۔ اللہ رمضان شریف جو مہینو ہلی رہو اللہ اساں کے رمضان جو برکتوں رحمتوں مغفرتوں اساں سمورن کے عطا فرما۔ اللہ اساں کے سمورن کے سمورا روزہ رکھن جی توفیق نصیب فرما۔ اللہ جے کے مقدس ایوان عزت ماں ممبر بیٹھا تھی اللہ سمورن جی حفاظت فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ 1 منٹ کی خاموشی، 1 منٹ کے لیے ذرا خاموش۔
Now, nomination of panel of 4 chairmen in the pursuance of sub-rule bracket 1 bracket of the Rule 13 of the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of Sindh. I nominate the following members in order of the precedence to form a panel of chairmen for the current session of the Provincial Assembly of Sindh. Sharjil Memon Sahab, Gawar Ali Isran Sahab, Kalsum Chandiyo Sahiba, Sanjay Parwani Sahab. In the absence of the Speaker and Deputy Speaker, Provincial Assembly of Sindh, the member having precedence among those present at the sitting shall take the chair. जी आप कुछ कहना चाह रहे थे? सर एक अहम इशू जिसमें पूरा ऐवान जो है सर मुत्तफिक है और इसलिए आपकी इजाज़त चाहिए थी सर. सर आई राइज टू रिक्वेस्ट अंडर रूल. Let me ये क्या आप रेजोल्यूशन लाना चाह रहे हैं? जी सर. Let me ask the House if everybody agrees. So we can, if it is a joint है. जी सर joint. If everybody agrees, so we'll take it up. Everybody agrees, okay? Thank you, sir. Sir, I rise to request under Rule 256 of Rules of Procedure of the Provincial Assembly of Sindh to relax all relevant rules, and I may be allowed to move the following resolution. Okay, you are allowed. This House condemns the act of France for supporting publication of desecrated caricatures of our holy Prophet Muhammad, peace be upon him, last year and naming it a freedom of expression. This House resolves and recommends the Government of Sindh to approach the federal government regarding approaching European Union for imposing of ban on such acts which harm the religious harmony throughout the world. यहाँ पे कुछ और भी दोस्तों की हैं रेजोल्यूशन. सर वो भी पढ़ लें सर, अगर पढ़ लें. मूवर पढ़ लें, आप पढ़ लें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सिंध असम्बली के कवायद ज़वाबित 2013 के सेक्शन 256 के तहत करारदाद पेश करने की इजाज़त. करारदाद सूबाई असम्बली सिंध के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान के इल्म में ये बात है कि गुज़िश्ता बरस नवंबर में वफाकी हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के माबैन फ्रांसीसी सफ़ीर को मुल्क बदरी का एक मुआहिदा तय पाया, मगर वफाकी हुकूमत की नाअहली की वजह से मुकर्रर करदा तारीख पर अमल दरामद न होने की वजह से दोबारा वक्त वज़ीर आज़म ने खुद लिया, मगर अमल दरामद न हो सका, बल्कि अहद शिकनी की गई. तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने इस अहद शिकनी पर पुरअमन मुजाहिरों का सिलसिला शुरू किया तो हुकूमत ने जबर और जुल्म का इस्तेमाल शुरू किया, जिसके नतीजे में कई मुसलमान शहीद हुए और हज़ारों मुसलमान ज़ख्मी हुए. जुल्म दर जुल्म ये कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद कर दी गई. सिंध असम्बली का ये ऐवान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पुरअमन एहतजाज पर ढाए जाने वाले मज़ालिम की सख्त मज़म्मत करता है और वफाकी हुकूमत से मुतालबा करता है कि फौरी तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी को ख़त्म करके पुरअमन मुज़ाहिरीन पर फायरिंग कराने वालों जितने अफराद इसमें मुलव्विस है उनको कानून के कटेरे में लाया जाए. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब स्पीकर, सूबाई असम्बली सिंध के कवायद व ज़वाबित के शिक 256 के तहत करारदाद पेश करने की इजाज़त चाहिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम.
ملکی صورتحال، تحفظ ناموس رسالت کی ریلی، پنجاب پولیس کی کارروائی سے ہونے والی شہادتوں اور بدامنی کی یہ ایوان بھرپور مذمت کرتا ہے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے ناموس رسالت اور تحفظ ختم نبوت کے سلسلے میں کیے جانے والے معاہدوں پر عمل درآمد کیا جائے۔ وفاقی وزیر داخلہ کی غیر ذمہ دارانہ رویے کا نوٹس لیتے ہوئے ان کو فوری طور پر کابینہ سے برطرف کیا جائے۔ Thank you, Speaker Sahab. Sir, I rise to request under Rule 256 of Rules and Procedures of the Provincial Assembly of Sindh to relax all relevant rules, and I may be allowed to move the following resolution. Thank you, sir. The House condemns the act of France for supporting publication of discrete caricatures of our holy Prophet Muhammad, peace be upon him, last year, and naming it as a freedom of expression. This House resolves and recommends to the Government of Sindh to approach Federal Government regarding approaching European Union for imposition of ban on such acts which harm the religious harmony throughout the world. Thank you, sir. सर हम भी मूव करना चाह रहे थे। सर हम लोग भी मूव करना चाह रहे थे सर। नहीं सर, उन्होंने हमसे नासिर शाह साहब आए थे लेकिन साइन नहीं लेके गए। कॉपी भेज दें। कोई बात नहीं, सब मुत्तफिक हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारी जान भी कुर्बान, हमारे माँ बाप कुर्बान। Sir, this House condemned the act of France for supporting publication of desecrate caricatures of our holy Prophet Muhammad, peace be upon him, last year, and naming it as freedom of expression. This House resolves and recommends to the Government of Sindh to approach Federal Government regarding approaching European Union for imposing of ban on such acts which harm the religious harmony throughout the world. आप कुछ बोलना चाहेंगे और मजीद? जी नहीं, मैं उनसे पूछ रहा हूँ क्योंकि मेन मूवर वो है ना। आप बैठे जरा। जी वो बोल चुके हैं पहले। नहीं बोले। मैं भी कोई पढ़ रहे हैं सर। वो क्या पढ़ चुके हैं उसको। मैं कह रहा हूँ आप मूवर हैं, मेन मूवर आप हैं, तो वुड यू लाइक टू रीड एंड फिनिश इट ऑफ? सर वो एमक्यू वालों ने अभी नहीं पढ़ी, वो मेरे ख्याल में कंवर साहब को बुलाने गए हैं, तो वो पढ़ लें तो फिर बात करते हैं सर सब। कोई भी उनका मेंबर, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि सबका मुत्तफिका तौर पे आए, ये सबका इशू है सर। चले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व आलुहु सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। This House condemned the act of France of supporting publications of desecrate caricatures of our holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
last year and naming its freedom of expression. This House resolves and recommends to governments of Sindh to approach federal government regarding approaching European Union for imposition of ban on such acts which harm the religious harmony throughout the world. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। स्पीकर साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर। बहुत अहम इशू जो सब हम लोग जज्बाती भी हुए हैं सर इस पे, और पूरे आलम इस्लाम का मसला, 1 अरब से ज़ायद जो मुसलमान पूरी दुनिया में रहते हैं सर, वो अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातिमुल नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत रखते हैं, और ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि हमारी जानें सब हुर्मत रसूल और नामूस रसूल पर कुर्बान है। तो आज पूरा ईवान एक मुत्तफ़िक है सर कि किसी को भी ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए, और फेडरल गवर्नमेंट जो एक तरीक़ेकार है फॉरेन ऑफिस के ज़रिए या ख़ुद यूरोपियन यूनियन या जहाँ जहाँ भी इसकी ज़रूरत है सर, इस बात को आगे लाया जाए ताकि फिर कोई भी ऐसी हरकत ना कर सके। सर इसमें एक तो इंडिविजुअल एक्ट किसी न किसी का होता है, लेकिन इसको उनके जो मुल्क के सरबराह हैं वो आज़ादी राय के ज़िम्मे में लाकर उसकी सपोर्ट कर रहे हैं, जो इंतहाई शदीद काबिल मज़म्मत है सर, और ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जो हालात और वाक़यात कुछ दिन पहले पूरे मुल्क में हुए सर, मैं उनकी भी शदीद मज़म्मत करता हूँ कि जिस तरह इसको टैकल किया गया ऐसे नहीं होना चाहिए था। जो शहादतें हमारे पुलिस के जवानों की हुई या हमारे दीगर मुसलमान भाइयों की हुई या कुछ इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, ये नहीं होना चाहिए था। आज भी तो अमन है ना सर पूरे मुल्क में, तो ये सारा स्टेप्स, ये सारी चीज़ें पहले क्यों नहीं की गई? और ये बहुत हसास मसला है सर, इस पर संजीदगी से सबको एक्ट करने की ज़रूरत है। इसमें कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए कि मैं किसी को कंडेम करूं, कोई यहाँ पे किसी वफाकी हुकूमत या किसी और को, बल्कि इस हसास मसले को बहुत खुश असलूबी से हल होना चाहिए सर, और वो एहतियात बरती जाए, वो स्टेप्स लिए जाएं ताकि आइंदा इस तरह ना हो सर। बहुत शुक्रिया सर। Now I move this resolution to the House. Those who are for the resolution may say ayes, against may say no. Ayes have it, and the resolution is carried. क्योंकि हमने आगे जाना है। Now question and answers. आपने बात कर ली, सबने बात कर ली, जितने भी मूवर थे, और आप देखें ये रेजोल्यूशन हमने पहले लिया बिफोर क्वेश्चंस, वरना हम बाद में भी ले सकते थे, लेकिन क्योंकि मसला ऐसा है कि इसलिए मैंने जी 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 नहीं मैंने कोई कमाल नहीं किया, मेरा फर्ज है, जो मेरा फर्ज है मैं पूरा मैंने किया। नाउ क्वेश्चन नंबर अनस्टार्ट क्वेश्चन है 50 कुलसूम चांडियो साहिबा। जी खामोश रहें भाई। सर जिले वाइज का सर मुझे सवाल पूछना चाहिए। पंहिंजो क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन नंबर 50 अनस्टार्ट क्वेश्चन है तव्हांजो 50।
Yes, sir. स्पीकर, ये अनस्टार्ट क्वेश्चन के वो सवाल जवाब नहीं होता फ्लोर पे। जी, अनस्टार्ट क्वेश्चन का सवाल जवाब फ्लोर पे नहीं होता है। नहीं सवाल तो कर सकते हैं ना कि मैंने ये पूछा है। ऐसा दिया रूल्स में, आप रूल प्लीज आप बैठ जाए। जी, क्वेश्चन नंबर 5 he has to ask the minister that ये मैंने सवाल पूछा है, वो अलाउड नहीं है उसको। Why is she asking then? जी जी, सर क्वेश्चन नंबर है 50 आप ये कहें कि क्वेश्चन नंबर 50 अनस्टार्ट funds allotted for nutrition plan in the year 2019-20 बस खत्म थी ना तो सर क्वेश्चन नंबर आप सिर्फ पढ़ लें, बाकी मिनिस्टर साहब आपको जवाब दे देंगी। सर मैंने कॉल किया 50 स्टार है। ओके, ये क्वेश्चन ठीक है जी। मिनिस्टर साहब क्वेश्चन नंबर 50 द हेल्थ डिपार्टमेंट ये फंड्स की एलोकेशन का सवाल था। इसमें आई थिंक कुछ थोड़ी सी मिसप्रिंट शायद हुई वो, लेकिन ये है 2700 मिलियन या 2.7 बिलियन रुपीस का जो फंड्स हैं एलोकेटेड है अंडर ऐप फॉर न्यूट्रिशन प्रोग्राम सिंध में। सो अगर कोई सप्लीमेंट्री हो तो पूछ लें। नाउ क्वेश्चन नंबर 51 अगेन कलसूम चांडियो साहिबा। सेम कंडीशन है 5-1 स्टार है। क्वेश्चन नंबर 5-1 स्टार। ओके, इस पे मैं सप्ली नहीं कर सकती। नो सॉरी, यू कैन नॉट आस्क सप्लीमेंट्री। जी मिनिस्टर साहिबा, क्वेश्चन नंबर 51 अनस्टार्ड। The question number 51 is not regarding number of blood banks which exist in Hyderabad and Karachi. इसमें blood banks की हमने तादाद बता दी है। 40 registered blood banks हैं that exist in Hyderabad division and 89 total हैं in Karachi division. Okay, now start questions. Question number 1829 Mohammad Rashid Khilji साहब। Question number 1829. Answer may be taken as read. सर फर्स्ट सप्लीमेंट्री है। बुनियादी तौर के ऊपर ये सवाल पूछने का मकसद ये था कि ये जो बेसिक हेल्थ यूनिट या अर्बन हेल्थ यूनिट मुख्तलिफ NGOs को दिए गए हैं, वहाँ बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। बुनियादी तौर के ऊपर मैं मिनिस्टर साहब से पूछना चाहूँगा कि जो ये बेसिक हेल्थ यूनिट या रूरल हेल्थ यूनिट दिए गए हैं मुख्तलिफ NGOs को, वहाँ जो सरकारी स्टाफ है उनके और उनके दरमियान जो कम्युनिकेशन गैप है जिसकी बिना पे वहाँ के पेशेंट सफ़र कर रहे हैं, उस हवाले से तो मिनिस्टर साहब बताएं कि ये क्या ही अच्छा नहीं होता कि ये सरकारी इदारे जहाँ तजर्बेकार अफसरान मौजूद हैं इस महकमे सेहत में, उनके बजाय एक प्राइवेट NGO को देके उनके ज़रिए ऑपरेट कराया जा रहा है। ये प्राइवेट ही NGO को दिया हुआ है। नहीं, यानी कि सरकारी स्टाफ होते हुए ये प्राइवेट NGO से क्यों ऑपरेट कराया जा रहा है? यानी कि ये तो हम सरकारी महकमे खत्म कर दें। आपको पता नहीं आप किस तरह क्या पूछना चाह रहे हैं। मैं ये बता रही हूँ कि ये जो है सरकारी ये प्राइवेट जो है NGOs हैं, इनको पैसे दिए जाते हैं उसकी मद में भी, ह्यूमन रिसोर्स की मद में भी। वो अपने जो हैं वो रिक्रूट करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे अपने डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स और नर्सेस, और वो वहाँ तैनात करते हैं। कुछ हमारे प्रीवियसली जो हमारे डॉक्टर्स या नर्सेस पैरामेडिक्स वहाँ पोस्टेड होते हैं वो कंटिन्यू करते हैं उसमें सर्विस, और अगर उनसे दिक्कत होती है कि वो अपना काम पूरी तरीके से, क्योंकि उसकी मैनेजमेंट है, तो अगर वो काम पूरी तरह नहीं कर रहे होते डॉक्टर्स, हम उन्हें दूसरी जगह तैनात कर लेते हैं, लेकिन वो उनके पास पैसे होते हैं कि वो अपनी रिक्रूटमेंट करें कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे। और ये इस वजह से है, मैं इसका पूरा जवाब दे दूं, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे इसलिए है ह्यूमन रिसोर्सेज का कि हम जो है बहुत सारे डिस्टेंट BHUs और RHCs हैं जहां हमें डॉक्टर्स मुहैया नहीं होते, तो अगर क्योंकि ये कमीशन के थ्रू हमें करना पड़ता है इंडक्ट, और ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये उनकी जो है उनसे पूछ-कुछ भी ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि वो उन्हें किसी वक्त भी अगर वो काम नहीं करते तो वो हटा सकते हैं नौकरी से। और हम जो है बहुत पाबंद होते हैं
ہمارے سروس رولز کے, اور ہم اس طرح سے ڈسمس نہیں کر سکتے لوگوں کو جو اپنا پرفارمنس نہیں کرتے اپنے کام کا. تو اس وجہ سے یہ کنٹریکچوئل بیسس پہ جب یہ لیتے ہیں عملے کو تو وہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتے ہیں. اس وجہ سے یہ دیے جاتے ہیں یہ جو ہے پرائیویٹ سیکٹر کو, نان گورنمنٹل آرگنائزیشنس کو یہ ہسپتال. جی تو میں سمجھتا ہوں میری آنریبل منسٹر صاحبہ نے اس چیز کا اعتراف کر لیا, محکمہ صحت کے اندر جو افسران ہیں وہ اہلیت نہیں رکھتے کہ وہ اس محکمے کے میرے سوال پورا ہونے دیں, پورا نہ کر سکیں, کیونکہ جو میری پرسنل آبزرویشن ہے جو میں نے دیکھا حیدرآباد کی سطح تک, وہاں ملازمین کے اندر آپس میں بھی ایشوز چل رہے ہیں. جو پرائیویٹ آپ نے اسٹاف ہائر کیا ہے تھرو این جی اوز وہ تھوڑا بہت کام کرتا ہے, سرکاری اسٹاف کام نہیں کرتا, یہ بھی آپ کا فیلیئر ہے. وہاں دوائیاں اویلیبل نہیں ہوتی, وہاں جو پرائیویٹ این جی او ہے جو سرکاری اسٹاف ہے انہیں تو سیلریز مل رہی ہیں, جس این جی او کو آپ نے ہینڈ اوور کیا ان کو 4 ماہ سے سیلری نہیں ملی. جی یہ بات اس چیز کی غمازی کرتی ہے کہ آپ کی منسٹری کے اندر جو سیکرٹری صاحب بیٹھے ہیں, کیونکہ وہ اگر اتنے ویجیلنٹ اتنے افیکٹو ہوتے تو میں سمجھتا ہوں اس مسائل کو حل کر سکتے تھے, اور یہ بالکل فیلیور ہے آپ کی منسٹری کا. سندھ کے اندر میں سمجھتا ہوں جو سب سے بڑے ایشوز ہیں ان میں سے ہیلتھ ایک بہت بڑا ایشو ہے, اور ہمارے پاس بہت سارے لوگ اس لیے مر جاتے ہیں کہ ان کو پراپر انداز سے نہیں. آپ جواب پوچھیں, سوال نہیں پوچھا آپ نے. میں نے سوال میڈم آپ سے یہ پوچھا کہ یہ جو آپ نے جو ہینڈ اوور کیے ان کا کیا فیکٹ تھا, آپ نے اس کا بتا دیا کہ ایڈمنسٹریٹو ایشوز تھے, ہم لوگوں کو ہائر نہیں کر سکتے, ہمارے سیلریز ہم جو سرکاری ملازم ہوتے ہیں انہیں فائر نہیں کر سکتے, پرائیویٹ کانٹریکٹ والے ہوتے ہیں انہیں ہٹا دیتے ہیں. تو ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ اسمبلی جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں وہ قانون سازی کی جائے جس کے ذریعے ایک افیکٹو گورننس ہو. اگر ہمارے قوانین میں حکم ہیں سیکرٹری صاحب اور منسٹری اس کے اندر کوئی کردار ادا نہیں کر سکتا, تو یہ ہاؤس کا سوال نہیں کلیئر ہوا, مسائل کو حل کریں. نہیں آپ کا سوال, آپ نے ایک جنرل اسٹیٹمنٹ دے دیا, آپ پلیز سوال تو کریں نا. اسپیکر صاحب میں صرف یہ ریکویسٹ کروں گا, صرف یہ بات سن لیں کہ آخر وہ کیا وجوہات ہیں, وہ کیا عوامل ہیں کہ آپ جو پرائیویٹ این جی اوز کو دے رہے ہیں وہ پرائیویٹ اسٹاف کم سیلری کے اندر اچھا ویجیلنٹ کام کر رہا ہے, اور وہ جو سرکاری اسٹاف جن کی سیلریز بھی اچھی ہے, جنہیں بینیفٹس بھی ہیں, وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اٹ مینس کہیں نہ کہیں فیلیور ہے, اس فیلیور کو دور کرنا اس ہاؤس کی ذمہ داری ہے, اور اگر نہیں ہے تو آپ بتا دیں کہ یہ ہاؤس میں اس کا جواب دے دوں. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ اپنا کام انجام نہیں دے رہے, میں نے یہ کہا کہ بہت مشکل ہوتی ہے اگر وہ کام نہیں انجام دیں, ہمیں کیونکہ سروس رولز کے مطابق چلنا پڑتا ہے. میں نے یہ کہا, میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ اپنا کام انجام نہیں دے رہے. اور یہ جو ہوتا ہے ایک آپ جنرلی ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں ملازمین ہیں, اس میں کوئی اچھا پرفارم کرتا ہے, کوئی اچھا پرفارمنس نہیں دیتا. اس وجہ سے ہمیں ان کے اوپر جو ہے ہم قدغن نہیں لگا سکتے, نہ ہم ان کی سیلری روک سکتے ہیں, ہیومن رائٹس کے خلاف ہے, اور نہ ہی ہم انہیں ڈسمس کر سکتے ہیں. یہ جو ہے یہ سروس رولز کے اندر آتا ہے. وی ہیو ٹو ٹیک پراپر پروسیجر ہمیں اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن میں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی کام نہیں کر رہا, ہوتا ہے ایک آدھ پرسن, اس لیے ہمیں وہاں ریکروٹمنٹ کے لیے لوگ نہیں ملتے ڈسٹنٹ بی ایچ یوز اور آر ای سیز میں. میرا یہ دوسرا کنسرن تھا کہ ہمیں نہیں ملتے وہاں ڈسٹنٹ ریکروٹمنٹ کے لیے لوگ, کیونکہ ان کو کمیشن پاس کر کے ہمیں انڈکٹ کرنا پڑتا ہے, اور سب کمیشن میں پاس نہیں ہوتے ڈاکٹرز, اور اس وجہ سے ہمیں کانٹریکچوئل بیسس پہ یہ جو ہے ان کے لیے آسانی ہوتی ہے کہ وہ کانٹریکچوئل بیسس پہ نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز انڈکٹ کرتی ہیں ڈاکٹرز کو, پیرامیڈکس کو, نرسز کو. یہ جو ہے اس وجہ سے یہ چلا سکتے ہیں. اور آپ نے جہاں میڈیسن کی بات کی وہ بھی آپ پوچھ لیں میرے سے, ہم میڈیسن کی مد میں ان کو پیسے دیتے ہیں. ابھی ان کی ذمہ داری ہوتی ہے نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز کی کہ وہ میڈیسنز مہیا کریں ادھر, کیونکہ ان کو نہ صرف سیلریز کی مد میں پیسے ملتے ہیں, ان کی آپریشنل کاسٹ ملتی ہیں, ان کو اسٹرکچر کو بہتر کرنے کے لیے پیسے ملتے ہیں, اور اوپر سے ان کو میڈیسنز اور جو بھی پروسیجرز ہوتے ہیں وہاں اس اسپتال میں اس کے بھی پیسے ملتے ہیں. تو یہ ساری جو ہے رقوم انہیں ملتی ہیں, اور اگر وہ پوری طرح سے میڈیسنز نہیں مل رہی یا کچھ نہیں ہو رہا تو آپ مجھے آئیڈینٹیفائی کر دیں کہ کس اسپتال یا کس کلینک میں یہ پرابلم ہے, میں اس پہ ایکشن لے لوں گی. تھینک یو جی.
میں سمجھتا ہوں کہ منسٹر صاحبہ آپ نے خود نے واپس ریپیٹ کر دیا ان چیزوں کو جن کی طرف میں نشاندہی کر رہا تھا. سوال تو آپ نے پوچھ لیا نا ابھی، آپ میں آپ کو تیسرا سپلیمنٹ تو بن نہیں رہا. میڈم نے تو فیلئر کا ایڈمٹ کر لیا کہ سسٹم میں فیلئر ہے، فلاز ہیں. تو میڈم میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ایک مؤثر قانون سازی کرائیں. ایسا اسٹاف جو کام نہیں کرتا، یعنی کہ جو کانٹریکٹ والا اسٹاف اگر ایمانداری سے کام کر رہا ہے اسے ہم کم سیلری پہ رکھے ہوئے ہیں. جو سرکاری اسٹاف کام نہیں کر رہا مناسب پراپر انداز سے، ان کو ہم فل سیلری دے رہے ہیں. انہیں ہم نہ فائر کر سکتے ہیں نہ شوکاز دے سکتے ہیں صحیح طریقے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر ہماری رسپانسبلٹی ہے. خلجی صاحب دیکھیں، جو سپلیمنٹری سوال ہوتا ہے شارٹ اینڈ بریف ہوتا ہے. یو کانٹ میک اے اسپیچ. میں بریف نہیں کر رہا تھا، میڈم نے کنفری آپ ایک شارٹ اینڈ بریف کیا تو میں نے اس کے اوپر بات کی. آپ سپلیمنٹری سوال کریں شارٹ اینڈ بریف. یو کانٹ میک اے اسپیچ. تو میں میڈم کو بھیج دوں گا ان ہاسپٹل کے لیے جہاں دوائیوں کی شارٹیج ہے. اسٹاف بھی ملا ہے. پہلے جو سوال کیے انہوں نے کلیریفائی کیا سارے رولز کے حساب سے انہوں نے بتایا آپ کو، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو شارٹ اینڈ بریف کریں. بس ٹھیک ہے، ہم میڈم کو بھیج دیں گے. جی میرا منسٹر صاحبہ سے سوال ہے کہ یہ جو آپ نے یہاں پر پیپلز پرائمیسی ہیلتھ کیئر انیشیٹو کو جو حیدرآباد میں ان کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، تو یہ این جی او کہاں رجسٹرڈ ہے اور یہ سندھ میں اور کتنے صوبوں ڈسٹرکٹس میں اس کے علاوہ کام کر رہی ہے، اور آپ نے اور کتنے ڈسٹرکٹ میں ان کے ساتھ ایم او یو سائن کیا؟ یہ پی پی ایچ آئی ہے، یہ پیپلز پرائمری ہیلتھ کیئر انیشیٹوز. یہ بہت عرصے سے سندھ میں کام کر رہے ہیں. ان کے پاس سارے ڈسٹرکٹس ہیں کراچی کے علاوہ، اور کراچی میں بھی ایک آدھ شاید کلینک ان کو دے رہے ہیں ابھی عنقریب. تو یہ سارے ڈسٹرکٹس جو جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں سندھ کے، ان میں یہ کام کر رہے ہیں. جی گمبانی صاحب. تھینک یو اسپیکر صاحب. میرا منسٹر صاحبہ سے سوال ہے کہ انہوں نے بتایا کہ ڈسٹرکٹ حیدرآباد میں 3 RHCs اور 13 BHU آپ نے پرائیویٹ این جی اوز کے دیے ہیں. ٹوٹل کتنے آپ کے پاس RHCs اور BHUs ہیں جو کہ سندھ گورنمنٹ خود چلا رہی ہے، اور ان میں سے کتنے آپریشنل ہیں اس وقت؟ تھینک یو. یہ حیدرآباد ڈسٹرکٹ کا ہے اور اس میں یہی ہے جو تعداد آپ کو بتائی گئی ہے. اگر آپ ڈویژن کا پوچھ رہے ہیں تو ڈویژن میں بہت زیادہ ہیں. وہ فریش حیدرآباد ڈسٹرکٹ میں جتنے بھی RHCs اور BHUs ہیں وہ سارے کے سارے این جی اوز کے پاس ہیں. سندھ گورنمنٹ کے پاس، سندھ گورنمنٹ کوئی بھی نہیں چلا؟ نہیں، سندھ گورنمنٹ کے پاس نہیں. شکریہ اسپیکر صاحب. میرا ہیلتھ منسٹر صاحبہ سے سوال ہے کہ جیسا کہ ابھی بتایا کہ وہاں پر جو این جی اوز کو ہاسپٹل جو دیے گئے ہیں حیدرآباد میں حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. میری کانسٹیٹوئنسی میں لطیف آباد سے میں آج سے ایک ہفتے قبل بھی، رمضان سے ایک ہفتے قبل بھی جو ہے وہ میں نے ہاسپٹل کا وزٹ کیے اور آپ کو اس کی رپورٹ بھی میں نے بنا کے بھیجی تھی، جس کے بارے میں ابھی آپ نے کہا کہ اگر کہیں کوئی چیز ایسی نہیں مل رہی ہو تو مجھے بتایا جائے. تو میں نے رائٹنگ میں آپ کو آج سے ایک ہفتے قبل بھی جو ہے وہ بھیجی ہے کہ میرے علاقے کے اندر جو ہے جن این جی اوز کو آپ نے یہ دے رکھا ہے وہاں چلانے کے لیے IHS کو، وہاں نہ دوائیاں ہیں، نہ وہاں کی کوئی دیکھ بھال ہے، نہ وہاں پر جو ہے وہ عملہ آتا ہے، نہ ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں. اس کی وجہ سے وہ آپ دیکھیں ختیجہ ہاسپٹل ہے، اس کے علاوہ کوثر ہاسپٹل ہے، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ لوگ انتہا سے زیادہ پریشان ہیں. تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کوئی اس کا چیک اینڈ بیلنس کوئی ایسا سسٹم آپ نے بنایا ہے، اور اگر نہیں بنایا تو خدا کے لیے اس کو دیکھیں اور اس کے لیے کچھ بہتری لے کر آئیں. بہت شکریہ. تھینک یو. بالکل کوثر ہاسپٹل PPHI کے پاس ہے. میں یہ بھی بتا دوں ان کے پاس بہت ہی اچھی طریقے سے چل رہا ہے. دونوں آپ کے ذہن میں کیا ہے اس کے بارے میں، لیکن میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو ہے یہ ہم تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کراتے ہیں ان کے کام کی، اور یہ تھرڈ پارٹی ایویلیویشن ہر سال ہوتی ہے، اور تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کے بعد ان کے پیسے ریلیز ہوتے ہیں دوسرے سال کے لیے. اور یہ اس وجہ سے یہ جو ہے تھرڈ پارٹی ایویلیویشن گورنمنٹ نہیں کرتی، ایک انڈیپینڈنٹ جو ہے تھرڈ پارٹی ایویلیویشن. ان کی آلسو ان کے آڈیٹرز ہوتے ہیں، ایکسٹرنل آڈیٹرز، جو ان کی فائنینشیلز کو بھی آڈٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی سلسلہ ہوتا ہے. تو اس طریقے سے ایویلیویٹ کیا جاتا ہے ان کو. تھینک یو ویری مچ اسپیکر صاحب.
میری ہیلتھ منسٹر صاحبہ سے یہ سوال ہے کہ یہ جتنے بھی پی پی آئیز ہیں اور یہ ہاسپٹلس کو فنڈز دیتی ہے سندھ گورنمنٹ فار دا بیٹرمنٹ آف ہیلتھ ان دا سٹی اور ان دا پروونس رادر، ان میں سے کتنے ہیلتھ سینٹرز سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن سے اپرووڈ ہیں اور پاس ہیں؟ تھینک یو. دیکھیے یہ تو آپ فریش کویشچن ڈال دیں. جو ہے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے رجسٹر اس نے تمام پرائیویٹ جو پبلک سیکٹر کی ہاسپٹلز ہیں ان کو کیا ہے. ابھی وہ اس پہ نہیں گئی ہیں، نہ وہ انہوں نے جو بیسک ہیلتھ یونٹس یا تعلقہ ہاسپٹلس ہیں ان کو نہیں ابھی کیا رجسٹر، لیکن انہوں نے رجسٹریشن سب گورنمنٹ کی میجر جو ٹرشری فیسلٹیز ہیں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہیں ان کو کر لیا ہے. تو وہ ابھی اس کے بعد جو ہے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے ان کی اس کی جو ہے انسپیکشن کر کے پھر ان کو لائسنسنگ دے گی. آئی تھنک سول ہاسپٹل کی ہو گئی ہے اور جنا کی بھی شاید ہو گئی ہے، باقی دوسروں کی کرنے والی ہے. سرکی صاحب. سر میرا منسٹر صاحب سے مجھے یہ گزارش تھی، پوچھنا تھا کہ پہلے جو پوزیشن تھی خاص طور پر ان ہاسپٹلس کی جب یہ پی پی ایچ آئی ایچ ایس کو دیے اس میں اور اس میں ابھی کیا فرق ہے؟ کافی بہتری ہوئی ہے؟ کیا صورتحال ہے؟ تھینک یو. پی پی ایچ آئی کو جو ہم نے دیا ہے ہم جنرل ہاسپٹلس کی جو ہے ان کی بہت سارے ہم نے 1000 سے زیادہ ان کے پاس بی ایچ یوز ہیں، تو ان کی جو کارکردگی ہے وہ بہت بہتر ہو گئی ہے. انہوں نے بی ایچ یو پلسز بھی بنائے، کوئی 8 کے قریب ان کے بی ایچ یو پلسز ہیں جہاں 24/7 ان کی فیسلٹی وہ آبسٹرک کیئر دیتے ہیں. ان کی جو ہے اینٹی نیٹل کیئر کے انڈیکیٹرز آپ پی ڈی ایچ ایس میں دیکھ رہے ہیں وہ بہت بہتر ہو گئے ہیں. انسٹیٹیوشنل ڈیلیوریز کے انڈیکیٹرز آپ دیکھیں تو وہ بھی بہت بہتر ہو گئے ہیں سنس ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کو یہ نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز کے ساتھ جو ہم پی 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 نوڈ میں ہم نے جیسے معاہدہ کیے ہیں تو وہ ہمارے انڈیکیٹرز بہت بہتر ہو چکے ہیں. ہماری فیملی پلاننگ کے انڈیکیٹرز کچھ بہت بہتر ہو گئے ہیں. اس طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہتر طریقہ ہے ٹو ڈو بزنس، کیونکہ مینجمنٹ بہرحال گورنمنٹ کی ڈپارٹمنٹس کے لیے ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ بہت ہی وسیع ادارہ ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، اور اس میں جو ہے سب چیزوں کے اوپر نظر رکھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اف اٹ از اگر ہم نان گورنمنٹل آرگنائزیشن کو دیتے ہیں تو وہ ذرا لین اینڈ جو ہے مین ان کا جو ہے سسٹم آف ورکنگ وہ بہتر طریقے سے ہوتا ہے. تو اس سے بہت بہت فرق پڑا ہے. پھر بھی میں سمجھتی ہوں کہ بہت گنجائش ہے بہتری کی، اور اس بہتری کے لیے ہم ان سے ری نیگوشیٹ کر رہے ہیں اگریمنٹس تاکہ وہ جو ہے جو ہمارے انڈیکیٹرز ہیں ان کے اوپر ہم جو ان کے پرفارمنس انڈیکیٹرز ہیں ان کے اوپر ہم ان کی جو ہے بہتری لا سکیں اور ہم پرفارمنس انڈیکیٹرز کو دیکھتے ہوئے ان کی فنڈنگ ریلیزز کریں. تھینک یو جی. کوشچن نمبر 2478 سعید احمد صاحب. On his behalf. On his behalf. چلیں. Sir, question number 2478. میرا اس میں جو سپلیمنٹری ہے یہ انہوں نے کوشچن یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں جتنی ڈسپینسریز ہیں ان کی ڈیٹیل مانگی ہے. تو سچ when I went through the entire data given to me, it came to me under my observation that majority جو یہ ڈسپینسریز ہیں اس میں فیمیل میڈیکل آفیسرز زیادہ ہیں بنسبت میڈیکل آفیسرز کے. تو my question is کہ کیا are they primarily, like for instance this سلطان آباد SGD میڈیکل آفس اس میں 9 فیمیل میڈیکل آفیسرز ہیں اور میل ایک بھی نہیں ہے. تو is it a maternity home, is it a mother or child clinic, and then what are their datas and statistics collected, how many inpatient daily OPD میں آتے ہیں؟ کیونکہ کہیں یہ اسپیسیفائی نہیں کیا کہ 9 میڈیکل آفیسرز اگر فیمیل ہیں یہاں پہ تو از اٹ پرائمریلی چائلڈ میٹرنٹی چائلڈ مدر کیئر ہے اور اس میں پھر میل بالکل نہیں آتے، کیوں میل کیوں نہیں ہے اس میں؟ سر یہ موسٹ آف دیز ہاسپٹلز آر رن ایز OPDs. یہاں اینٹی نیٹل کیئر بھی دی جاتی ہے.
تو اگر ان کی OPD مینشن کروں تو بہت منیمل OPD ہے. If I go through the OPD قصبہ کالونی میں 40 پیشنٹس پر ڈے ہے, جو ہے سرجانی ٹاؤن میں 50 پیشنٹس پر ڈے OPD میں آتے ہیں, اینڈ دیز آر رن ایز ڈے کیئر سینٹرز, اور 100 آتے ہیں بھٹا ولیج میں. سملرلی جو ہے سلطان آباد میں جو ہے 30 ہیں, 500 کوارٹرز میں جو ہے 30 ہے. اس طریقے سے یہ all these dispensaries are running as outpatient departments. I think there is no difference between a male doctor and a female doctor. As far as their performance is concerned, female اتنے ہی کام کر سکتی ہیں جتنا میل کر سکتے ہیں, اور زیادہ تر because females do not want to go, female patients do not want to go to a male doctor, so it's better to have female doctors posted here so that the females are comfortable. Female doctors can equally manage male patients. It's not a problem with them. Thank you, Ji. So, as per her answer, my question would be that she said that Sultanabad ki capacity badi kam hai OPD ke, sirf 30 se 40 log aate. Then what is the logic and the reason for 9 medical officers, even female, 9 وہاں پہ ڈاکٹرز کیوں وہاں پہ تعین؟ بتایا نا وہاں پہ لوگ کمفرٹیبل ہیں. نہیں, میں وہ بات نہیں کر رہی, انہوں نے کہا سلطان آباد یا ان میں 30 سے 40 ڈیلی ڈاکٹرز آتے ہیں, تو ایک OPD میں, باقی سب OPDs میں انہوں نے 1 یا 2 ڈاکٹرز رکھے ہیں یا زیادہ 3 رکھے ہیں, تو یہاں پہ 9 کیوں رکھے ہیں جبکہ مریض بھی کم آتے ہیں؟ سلطان آباد میں آپ کو بتاؤں کہ وومن میڈیکل آفیسرز جو ہیں وہ 6 وومن آفیسرز ہیں, سینئر میڈیکل آفیسرز 3 ہیں اور 6 وہ ہیں. تو یہ جو ہیں 3 اور 6 از سینئر میڈیکل آفیسرز جو ہیں ان کو ریفر کیا جاتا ہے فرام دا جونیئر ونس. 6 جونیئر آفیسرز آئی تھنک ان کی روٹیشن بھی ہوتی ہے, ان کی جو ہے they also take leave, so 6 is not a very large number of junior medical officers, women medical officers, and 3 jo hai senior medical officers are there for any complications that the juniors can't do work with. Isme ye bhi hai ki midwife bhi posted hai, so obviously they are looking at obstetric care also, so antenatal care isme yahan hoti hai, aur though they are not there to deliver patients there, but the antenatal care hoti hai, and then they refer to the facility which does the obstetric care. Thank you, Ji. سر مجھے نہیں سمجھ آئی, ابھی یہ کہہ رہی ہیں ڈے کیئر سینٹر ہے, ابھی یہ کہہ رہی ہیں کہ وہاں پہ مریض اتنے نہیں آتے, پھر کہہ رہی ہیں کہ 9 ڈاکٹر ہونا کوئی اتنی بڑی نہیں ہے. جب ڈے کیئر ہے تو روٹیشن کیسی ہے؟ روٹیشن تو تب ہوتی ہے نا جب ڈے اور نائٹ ہوتی ہے. تو بالکل یہ بات سلطان آباد پہ بڑی مہربانی, بہت اچھی بات ہے وہاں 9 ڈاکٹر ہیں اور باقی جگہ 2 ڈاکٹر ہیں, کوئی بات نہیں. اچھا, اگر وہ سمجھتی ہیں کہ ان کا ادارہ بہت اچھی بات ہے کہ فیمیل میل کو دے سکتی ہیں, ایگزامن کر سکتی ہیں, تو پھر یہاں پہ ماری پور میں صرف ایک میل میڈیکل ڈاکٹر کیوں رکھا ہے, وہاں پہ خواتین کیوں نہیں ہیں؟ تو یہ بالکل جو پروپورشن ہے, جس طرح انہوں نے ڈاکٹرز ریکروٹ اور ہائر کیے ہیں, کسی اس کے تناسب سمجھ نہیں آ رہا. یا تو مجھے بتائیں کہ وہاں پہ میٹرنٹی کے لوگ زیادہ آتے ہیں, یہ پھر باری پور میں خواتین نہیں ہیں, وہاں پہ وہ نہیں آتی دکھانے, یہاں پہ صرف مرد ہیں. یہ جو ہے اٹ ڈپینڈز آن ویدر وی کین گیٹ اے پرسن پوسٹڈ دیر اور ناٹ. جتنی ریکروٹمنٹ ہوتی ہے, جتنی ہمارے ان کے ویکنسیز ہوتی ہیں, اس کے مطابق ہم پوسٹ کرتے ہیں وہاں پہ ڈاکٹرز. اور یہ جو ہے اس میں اگر فیمیل ڈاکٹر وہاں نہیں جانا چاہتی تو وی کانٹ فورس فیمیل ڈاکٹرز ٹو گو ٹو اے پلیس ویئر دے ڈونٹ وانٹ ٹو گو. اف دے کمفرٹیبل دیر وی سینڈ دیم دیر. تو یہ جو ہے یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ وہاں میل رکھے ہوئے ہیں اور فیمیل. ہاں بالکل, میں آئی کین انڈرسٹینڈ, یو بینگ اے ڈاکٹر انڈرسٹینڈ دیٹ فیمیل پیشنٹس ڈو ناٹ وانٹ ٹو بی ایگزامنڈ بائی اے میل پرسن. تو وہ ضرور وہ اسی جگہ جائیں گی جہاں فیمیل ڈاکٹرز موجود ہوں گی. اگر ماری پور میں نہیں ہے فیمیل ڈاکٹرز, وہاں فیمیل پیشنٹس نہیں جائیں گی, کسی اور جگہ جائیں گی. سو دس از ناٹ دس تھنگ پرابلم کہ وہاں فیمیل ڈاکٹر اگر ماری پور میں ہم دیکھ لیں گے, کر لیں گے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بیکاز وی ڈونٹ ہیو ایٹ دا مومنٹ اے فیمیل ڈاکٹر ڈزنٹ مین دیٹ وی کی ناٹ پوسٹ اے فیمیل ڈاکٹر دیر. تھینک یو اسپیکر صاحب. میرا منسٹر صاحب سے سوال ہے کہ انہوں نے یہاں پہ لکھا ہے کہ SGD ماری پور گریکس, آپ کے پاس یہاں پہ OT اسسٹنٹ 1 ہے, تو یہاں پہ مطلب آپریشن تھیٹر ہوگا تبھی OT اسسٹنٹ ہے, پر یہاں پہ نہ مجھے کہیں پہ سرجن کی ویکینسی نظر آ رہی ہے, نہ اینستھیٹسٹ کی ویکینسی نظر آ رہی ہے. تو مجھے یہ بتائیے ذرا کہ یہاں پہ OT اسسٹنٹ تو ہے پر سرجن اور اینستھیٹسٹ کیوں نہیں؟ تھینک یو.
देयर इज नो, आप मारीपुर की बात कर रहे हैं? रेक्स हाँ, मारीपुर में कोई वो नहीं है, एनेस्थेटिस्ट नहीं है. वी हैव एन ओटी असिस्टेंट, वो ड्रेसर है एक्चुअली, वो माइनर इंजरीज की ड्रेसिंग करते हैं. देयर इज नो एनेस्थेटिस्ट. आई डोंट नो व्हाई, वेयर यू गॉट द एनेस्थेटिस्ट फ्रॉम. एक मेडिकल ऑफिसर है मेल, डिस्पेंसर है, एक ओटी असिस्टेंट हो जो ड्रेसिंग करता है, एक मेडिकल टेक्नीशियन है जो मोस्ट प्रॉब्ली ये ईसीजीज और मशीन्स चलाते हैं, वैक्सीनेटर है, नायब कासिद है, चौकीदार और स्वीपर. There is no anesthetist. I think जो requirement होगी उस एरिया की, उसके हिसाब से ऑफिसर्स आर पोस्टेड. जी जदून साहब, ये आपका एरिया है. थैंक यू स्पीकर साहब. मैं मिनिस्टर साहिबा से पूछना चाहूँगा कि जो सुल्तानाबाद की डिस्पेंसरी की ये बता रही है, तो वहाँ मेरा हल्का है, ज़ाहिर है मुझे बेहतर पता है क्योंकि तकरीबन डेली मेरा वहाँ विजिट होता है, तो कम से कम 70-80 पेशेंट होते हैं वहाँ, और वहाँ पर कोई मेल डॉक्टर नहीं है. तो अगर ये मिनिस्टर साहिबा ये नज़दीक है, कल कोई टाइम दे दे, मेरे साथ विजिट करे, तो मैं इनको दिखा भी सकता हूँ कि वहाँ इतना रश होता है. वहाँ कम से कम 70-80 पेशेंट डेली होते हैं. वहाँ पे मेल डॉक्टर नहीं है सुल्तानाबाद में? जी बिल्कुल नहीं है मेल डॉक्टर, और पेशेंट के लोड की वजह से हमने वहाँ ज़्यादा फीमेल्स भी रखी हैं डॉक्टर्स, 9 डॉक्टर्स जैसे कहा गया था आपको. आप कह रहे हैं कि इसमें डॉक्टर्स जो है लोड ज़्यादा है, और मेल डॉक्टर अगर हो भी तो आई मीन आई डोंट सी द प्रॉब्लम ओवर देयर कि क्या प्रॉब्लम हो सकता है. वैसे एक जवाद हैदर वहाँ मेल डॉक्टर हैं जो वहाँ पोस्टेड हैं. अगर वो आ रहे हैं तो बता दीजिएगा, अगर नहीं आ रहे हैं तो हम उस पर एक्शन ले सकते हैं. नहीं, वो कह रहे हैं कि वहाँ पे कोई मेल डॉक्टर पोस्टेड नहीं है. दिस इज व्हाट ही वांट्स टू नो कि व्हाई देयर इज नो मेल डॉक्टर. सर फीमेल डॉक्टर्स हैं, अगर वो कर रही हैं जॉब तो इट्स ओके, बट देयर इज अकॉर्डिंग टू. तो वहाँ पे लोगों को क्या फीमेल डॉक्टर से डर लगता है? एज लॉन्ग एज उनका इलाज हो रहा है, आई थिंक फीमेल डॉक्टर्स आर बेटर देन, डोंट माइंड इट डॉक्टर साहब, बट आई वुड से कि प्रॉपरली काफ़ी बेहतरी होती है. हाँ जी, नहीं शाह साहब नाराज नहीं हो जाए ना, क्योंकि मेल डॉक्टर हैं. आप जदून साहब का इलाज करें, ठीक है जी. जतुई साहब. स्पीकर सर, ये मेरा जो सवाल है इस क्वेश्चन से ताल्लुक नहीं रखता, एंड आई अपोलोजाइज टू द ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबा, बट शी इज वेरी कॉम्पिटेंट, इसलिए मैं ये पूछ रहा हूँ. आई वुड सिंपली लाइक टू नो, अभी तक हम ये मास्क पहन रहे हैं, ये ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबा अंदाजन आई डोंट एक्सपेक्ट हर टू नो द एग्जैक्ट डिटेल्स, कितने सिंधी आज तक वैक्सीनेट हो चुके हैं, और जो बाकाया जो सिंधी हैं कब तक उनका वैक्सीनेशन होगा. अगर ये इस वजह से थे, बट आई अंडरस्टैंड अगर आप क्या नहीं है, नो प्रॉब्लम. This is not concerned with the question. सर मैं कह रहा हूँ ना सर, एडवांस में कह रहा हूँ, मैं अपोलोजाइज कर रहा हूँ. You just want information. But she's the honorable minister is very competent. This is not a supplementary. This is just the information you want to know. Yes, I would like a statement. This is how you put in. If the honorable minister would like to make a statement, that's what I'm asking. It depends on the minister. अगर वो समझती हैं कि approximately, बस. I won't be able to give you a updated number because रोज हमारे numbers change होते हैं, कि 2 लाख के करीब तो अभी हमने वैक्सीनेट कर, उससे ज़्यादा में भी वैक्सीनेट हो चुके हैं. और ये वैक्सीनेशन का अमल स्लो है नो डाउट, लेकिन जितनी वैक्सीन हमें मिल रही है, मुहैया हो रही है फेडरल से, उसको हम कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा. और कुछ आपको पता है कि हमारी रजिस्ट्रेशन का अमल जो है वो फेडरल गवर्नमेंट से थ्रू होता है, और वो स्लो है. You have to dial 11166 to get yourself registered, और बहुत सारे लोग जो हैं वो रजिस्टर नहीं हो पा रहे होते हैं, तो इस वजह से ज़रा सा स्लो है. कुछ रिलक्टेंस भी है लोगों की टू कम एंड गेट वैक्सीनेटेड. बहुत सारे लोग जो हैं अपने आप को वैक्सीनेट नहीं कराना चाहते, उनकी गलत उनके रवैये हैं, उनको समझ में नहीं आता, वो समझते हैं कि बहुत ख़तरनाक चीज़ है. हालांकि इसमें आई थिंक अभी तक हमें कोई मेजर इंसिडेंट एटलीस्ट सिंध में या, और मैं समझती पूरे पाकिस्तान में वैक्सीनेशन की वजह से नहीं हुआ है. एवरीवन हु हैज़ हैड इट हैड आइदर माइल्ड सिम्टम्स और नो सिम्टम्स फ्रॉम द वैक्सीन. सो ये है. अभी हमें और मज़ीद वैक्सीनेशन मिलने लगी है, 5 लाख के करीब एक्सपेक्टेड है,
جو آئے گی تو ہم زیادہ سے زیادہ ابھی کھول رہے ہیں سینٹرز تاکہ وہ بہتر طریقے سے سب کو لگ سکے. تھینک یو. آپ نے لگائی ہے انجیکشن؟ جی پہلا ہو چکا ہے, سیکنڈ ابھی تک. ایک راؤنڈ ہو گیا؟ ایک راؤنڈ ہو گیا. وین از دا نیکسٹ راؤنڈ؟ نیکسٹ راؤنڈ جب ملے گا ہم. نہیں, وہ تو آپ کو ڈاکٹر نے ڈیٹ دی ہوگی نا, آفٹر 21 ڈیز. 3 ہفتے کے بعد. جی 3 ہفتے کے بعد سر. 3 دن کے بعد؟ 3 ہفتے کے بعد ہوتا ہے. لگوانا ضرور. آپ نے لگوایا؟ اگر آپ نہیں لگوائیں گے اس کے آفٹر افیکٹ بڑے خراب ہوتے ہیں. آپ نے لگوایا سر؟ میں نے تو بہت پہلے لگا دیا. آئی ایم اولڈر دین یو, سو اب جوان جتنے لوگ آ رہے ہیں ان کی باری آ رہی ہے. آئی تھنک ہماری منسٹر صاحبہ نے بڑا زبردست کام کیا ہے کہ اسمبلی میں انہوں نے سیٹنگ کی ہوئی ہے, اینڈ آل دی ممبرز آر ریکویسٹڈ ٹو گو دیر اینڈ ہیو دیم سیلف انجیکٹڈ. اپنی فیملیز کو بھی لے جائیں. ابھی تو میرا خیال ہے منسٹر صاحب 50 سال بھی شروع کر رہے ہیں آپ لوگ. اوپن اپ ٹل 50 ایئرس نا, بٹ آئی تھنک عید کے بعد NCOC نے کہا ہے کہ وہ ایوری ایج گروپ کو الاؤ کر دیں گے فار ویکسینیشن, اب 18 اینڈ ابو, تو وہ ہو جائے گا. یو آر اولڈر دین 50, سو یو آر. I am not older. Why do you say that? You're not 50. Why do you say that? Ji, I'm asking. I'm just asking کہ آپ 50 سال کے ہیں کہ بچے ہیں, وہ پوچھ رہا ہوں. Anyway, جی. سر میرا میڈم سے یہ سوال ہے کہ ہمارے ضلع میپور خاص میں بڑی ڈیمانڈ ہے NICVD کی. CM صاحب سے میں نے سمری بھی کرائی تھی, تو میڈم سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں NICVD, کیونکہ عمر کوٹ میں بھی کھل چکا ہے, ٹنڈوالہر میں بھی کھل چکا ہے, تو چیسٹ پین یونٹ دے دیں. جب تک ہمارا بڑا سول ہاسپٹل بن جائے پھر سیٹلائٹ سینٹر دے دیں. اس بارے میں میڈم اگر بتا دیں تو مہربانی ہوگی. سر ہم نے this is not a supplementary. I don't know why people are asking out of supplementary questions, but just to answer the honorable MPA, ہم نے ابھی اس کرنٹ بجٹ میں 10 چیسٹ پین یونٹس ہم نے ان کی بجٹنگ کر دی ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہم ویریس ڈسٹرکٹس میں اور کھول دیں گے 10. Okay, now question number 2660, جدون صاحب. Thank you, Speaker صاحب. Question number 660. Answer may be taken as read. اچھا اسپیکر صاحب, منسٹر صاحبہ سے میرا پہلا سوال ہے کہ ان 14 ڈسپینسریوں میں سے کتنی ڈسپینسریاں فنکشنل ہیں, کتنی ڈسپینسریوں میں روزانہ OPD باقاعدہ سے ہوتی ہے؟ یہ EPI کے لیے کہا تھا آپ لوگوں نے, اور یہ ساری ڈسپینسریز میں EPI سینٹرز چل رہے ہیں. سو یہ بیسکلی EPI سینٹرز کے لیے آپ نے سوال پوچھا تھا. میں EPI سینٹرز کے بارے میں آپ کو بتا سکتی ہوں, لیکن یہ ڈسپینسریز جو ہیں اس میں آپ کو پہلے کویشچن میں کچھ ڈسپینسریز کا پتہ چل گیا تھا, تو ہو سکتا ہے اس میں کوئی ڈسپینسری نہیں چل رہی ہو ایز این OPD, بٹ وہاں EPI کے سینٹرز کھلے ہوئے ہیں. منسٹر صاحب میں اسی سے پوچھ رہا ہوں کہ سینٹر کتنے وہ باقاعدہ کنٹینیو چل رہے, کیونکہ اس میں سے سیکنڈ میرا ہے کہ آپ نے جواب میں لکھا ہے کہ بابا آئی لینڈ میں بیسک ہیلتھ یونٹ میں 5 افراد کا عملہ تعینات ہیں. ظاہر میرا حلقہ ہے کافی عرصے سے. میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ سب 14 کی 14 جو ہم نے لسٹ کیے ہیں یہ EPI سینٹرز کے تحت چل رہی ہیں, اور اس میں جو آپ کو جو ہے سٹافنگ بھی بتائی گئی ہے, تو یہ سٹافنگ EPI سینٹر کے لیے سٹافنگ ہے جو. لیکن میڈم یہ جو بابا آئی لینڈ کی ہے کافی عرصے سے بند پڑی ہوئی ہے. ظاہر میرا حلقہ ہے, مجھے پتہ ہے, تو وہاں پھر اسٹاف کی کیا ضرورت ہے, وہ تو بند پڑی ہوئی ہے. وہ کلینک بند پڑی ہے؟ جی ہاں. میں اس کو دیکھ لوں گی, لیکن میرے اطلاع کے مطابق تو یہ سب ڈسپینسریز EPI فیسلٹیز دے رہی ہیں. جی نو کوسچن. شکریہ اسپیکر صاحب. میرا منسٹر صاحبہ سے کویشچن یہ ہے, یہاں پہ اس علاقے کے اندر 14 EPI سینٹرز ہیں. کیا آپ ہمیں بتا سکتی ہیں کہ اس میں بیسکلی پاپولیشن آف چلڈرن کتنی ہے, کہ ہمیں 14 مطلب ہم نے کس اندازے کے تحت یا کس فیکٹر کے تحت یہاں پہ اس علاقے میں 14 EPI سینٹرز رکھیں,
اور اس کے اندر اگر آپ یہ بتا سکیں کہ جی آج تک جو بیسکلی ٹائیفائڈ کی ویکسینیشن ہے کیا وہ بھی اس ای پی آئی سینٹرز کے ایمبٹ میں آتا ہے یا نہیں؟ جی بالکل، ٹائیفائڈ بھی ویکسینیٹ ابھی ای پی آئی میں شامل ہو گیا ہے ٹائیفائڈ کی ویکسین، اور یہ جو ہیں یہ سینٹرز 14 اس وجہ سے ہیں کہ یہ زیادہ سے زیادہ ہمیں ای پی آئی کی کوریج ملے روٹین امیونائزیشن کی، اس وجہ سے 14 سینٹرز ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہر جگہ ایکسیسیبلٹی کا مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ کیونکہ ای پی آئی سینٹرز میں مدرز لے کے آتی ہیں بچوں کو، تو جتنی زیادہ ہوں گی، جتنی نسبت ہوگی اس کی ان کے گھروں سے، تو وہ زیادہ سے زیادہ ہمیں وہاں سہولت پہنچانی چاہیے تاکہ لیڈیز کی موبلٹی کی جو ہے وہ ریسٹرکٹڈ ہوتی ہے، تو زیادہ ڈسپینسریز ہوں گی تو زیادہ لیڈیز کی موبلٹی اینڈ ایکسیس ٹو دا سروسز ول بی بیٹر۔ تھینک یو۔ شکریہ اسپیکر صاحب۔ اسپیکر صاحب، میرا منسٹر صاحبہ سے سوال ہے کہ کیا پالیسی کے تحت ایک ای پی آئی جو یہ پروگرام کے تھرو جو یہ سینٹرز ہیں یہ کتنی پاپولیشن کی کوریج کے لیے بنائے گئے ہیں؟ پالیسی کے حساب سے کتنی پاپولیشن کے لیے ایک سینٹر کھلنا چاہیے تاکہ اسی حساب سے پتہ چلے کہ صوبے کے اندر جس ضلع میں پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے پھر اسی حساب سے یہ سینٹرز کا قیام ہونا چاہیے تاکہ کوریج ہو سکے تمام پاپولیشن کی؟ تو آپ کا اس پر پالیسی کیا نمیرکس ہیں؟ یہ کوریج یہ جو ہے یہ اس پہ نہیں ہے کہ پاپولیشن پہ نہیں ہے، یہ جو ہیں ای پی آئی سینٹرز کے بہت سارے جو رورل ایریاز ہیں اس میں ای پی آئی سینٹرز میں آؤٹ ریچ کے ذریعے بھی ویکسینیشن کیا جاتا ہے، اور وہ ویکسینیٹ یونین کاؤنسل بیسڈ ہوتے ہیں ای پی آئی سینٹرز، اور وہاں آؤٹ ریچ جو ہے اس کی ایک روٹا بنائی جاتی ہے ولیج وائز کہ اور ایوری ولیج ہیز ٹو بی کورڈ بائی دا آؤٹ ریچ والے جو ویکسینیٹرز ہوتے ہیں، اور ایک ہمارا یو سی میں اسٹیشنری سینٹر پہ ویکسینیٹر ہوتا ہے۔ ہم نے ابھی سارے بی ایچ یوز میں بھی ای پی آئی سینٹرز کھول دیے ہیں، بیسک ہیلتھ یونٹس میں جو پی پی ایچ آئی رن کر رہے ہیں اس میں بھی ہم نے ای پی آئی کی سروسز شروع کر دی ہیں۔ ہم زیادہ سے زیادہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں ای پی آئی سینٹرز، اور یہ جو ہے اس میں کوئی وہ جو ہے اس کے آؤٹ ایریا یا جیوگرافیکل ایریا تو ہے، لیکن اس پہ کوئی پاپولیشن ڈپینڈنٹ نہیں ہے ای پی آئی سینٹرز، کیونکہ ڈسٹینسز کی بھی بہت ہوتے ہیں، کہاں ڈسٹینسز بہت زیادہ ہیں تو ہمیں زیادہ سینٹرز کھولنے پڑتے ہیں، دو پاپولیشن کم ہو سکتی ہے ان کی، اور جدھر پاپولیشن زیادہ ہے ادھر ڈسٹینسز کم بھی ہوں گے تو پھر ادھر ہمیں ایک ای پی آئی سینٹر سے بھی کام چلا سکتے ہیں، تو اس میں کوئی پاپولیشن کی جو ہے ریسٹرکشن نہیں ہے۔ شکریہ اسپیکر صاحب۔ اچھا منسٹر صاحب، آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ جو ان ڈسپینسریز کی مینٹیننس کا طریقہ کار کیا ہے، اور آپ نے کبھی جا کے ان کا وزٹ کیا ہے کہ یہ کس طرح سے مینٹین ہو رہی ہیں، اور یا آپ کا اسٹاف جاتا ہے کبھی؟ جی، ہمارے ڈی ایچ اوز جو ہیں تعینات ہیں وہ ان کی وزٹ کرتے ہیں۔ لوکل ہم نے ہیلتھ جو ہے کمیٹیز بنائی ہوئی ہیں جس میں ڈی سی ہیڈز دا ہیلتھ کمیٹی جو ہے ان کے اے سیز فوکل پرسن ہوتے ہیں فور ویکسینیشن امیونائزیشن کے لیے وہ اینڈ پولیو کے لیے، تو وہ جو ہیں وہ اکثر ان وزٹ کر کے اس کی ایک رپورٹ بناتے ہیں آف ایچ سینٹر، تو وہ ان کے اوپر ہے کہ وہ سپرویژن اینڈ مانیٹرنگ اس طریقے سے ہوتی ہے۔ تھینک یو اسپیکر صاحب۔ میں منسٹر صاحبہ سے پوچھنا چاہوں گا، یہ تھوڑی دیر پہلے شاہ نواز جدون صاحب نے بھی ایک بات کی نشاندہی کی تھی، یہ سیریل نمبر 5 اور 6 پہ بابا آئلینڈ اینڈ بٹ آئلینڈ۔ سر میں یہاں پہ تقریباً کوئی 1.5 سال پہلے فری میڈیکل ہیلتھ کیمپس لگاتے ہیں، اپنی طرف سے پرائیویٹلی لگانے گیا تھا۔ 1.5 سال سے یہ ویکسینیشن سینٹرز بند ہیں۔ اب 1.5 سال سے اگر آج پیج پہ دکھا رہے ہیں کہ یہ کھلے ہوئے ہیں، تو 1.5 سال سے وہاں پہ سٹاف کو سیلری مل رہی ہے جو کہ وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ مطلب دس ہیز ٹو بی لکڈ ایٹ۔ اب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ڈی سی اور اے سی رسپانسبل ہے، دے ہیو ٹو بی پینلائزڈ۔ اور آپ نے تھوڑی دیر پہلے یہ بھی کہا تھا کہ یہ سسٹم نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو ہائر اینڈ فائر کر سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا سندھ ہیلتھ گورنمنٹ۔ اس طرح کی آپ لوگوں نے لیجسلیشن نہیں بنائی ہوئی، تو دس از واٹ دا فلور از فار، دس از واٹ دا ہاؤس از فار۔ میک سچ لیجسلیشنز کہ جو لوگ نہیں آ رہے کام پہ، فائر دیم آؤٹ، کک دیم آؤٹ آف دا جاب اینڈ سیٹ دیم ایز این ایگزامپل۔
Someone has to be answered. This is tax money. This is the tax we guys are paying. Someone has to be answerable for this. Shukriya बहुत बहुत. क्योंकि बाबा भिट की बहुत सारी शिकायतें आ रही हैं थ्रू द MPs, आई थिंक आई हैव टू लुक इनटू इट. मैं जरा ऑब्वियसली आई सेंड माय टीम टू इन्वेस्टिगेट वेदर दिस इज रियली नॉन फंक्शनल EPI सेंटर. बहरहाल यहाँ से रिपोर्ट्स आ रही हैं हमें, सो we'll have to look into this center and find out what is happening with it. जी सर, मेजॉरिटी EPI सेंटर में 5-6 जो हैं वहाँ पे लोग रखे गए हैं, रिक्रूट किए गए हैं जो वैक्सीनेटर्स हैं, मगर ये मुझे भुट्टा विलेज में 20, कमाड़ी में 20 और शेरशाह में 29, तो ये क्या इधर क्या बहुत इन्फ्लक्स है लोगों का? किस तहत आपने एक जगह 20, 29 और एक जगह 5 रखे हैं, और जिसमें पता नहीं कितने आ रहे हैं नहीं आ रहे? अगेन वही सिनारियो के कौन आ रहा है ड्यूटी पे और कौन नहीं आ रहा. तो इसका कोई रीज़न बताएं कि 3 सेंटर्स में इतनी ज़्यादा तादाद क्यों है, बाकी सेंटर्स में 5-6 हैं? The numbers of patients are more in these centers, that's why there are more staff members over there. Question number 2790. जी जी सर. जी 2790. Answer be taken as read. थैंक यू. सप्लीमेंट्री. मेरा फर्स्ट